अब मैं एक नया फैसला कर रहा हूँ। मेरी बहन ताइसी हमसे छिन गई है। अल्लाह ने मुझे 2 और बहनें दी हैं, थिमर और नक्सार। आप यूं जाने थिमर और नक्सार दोनों आपकी बेटियां हैं और उमैर बिन नसर आपका बेटा है। जिस तरह ताइसी आप और आपकी बीवी मंगताई की खिदमत किया करती थी, ऐसे ही निक्सार और थमर भी करेंगी। जिस तरह कुरैज एक बाप की तरह आपका एहतराम करता था, इसी तरह उमैर बिन नसर भी करेगा। क्या वो रिश्ता जो मैं इन तीनों का आपके साथ कायम कर रहा हूँ, आप इस पर खुश और मुतमईन हैं? खरीम बिन मखरूम की इस गुफ्तगू से गोचलोक बड़ा मुतासिर हुआ था। उसकी आंखें नमनाक हो गई थीं। आगे बढ़कर उसने खरीम बिन मखरूम को अपने साथ लिपटा लिया, फिर कपकपाती आवाज में कह रहा था, मेरे बेटे तू बहुत अजीम है, तू हर किसी के दुख का चारा बनता है। मैं जानता हूँ तुझे अपने भाई के मरने का कितना दुख है, पर तू अजीब बेटा है, अपने दुख पर औरों के दुख और तकलीफ को हमेशा तरजीह देता है। माहौल कुछ उदास और अफसरदा होने लगा था, लिहाजा उमैर बिन नसर आगे बढ़ा, दोनों को अलहदा किया, उनको अपने साथ लिपटा लिया और कहने लगा, मोहतरम यूं जाने आज के बाद आपका बेटा हूं। थिमर और नक्सार दोनों आपकी बेटियां हैं। हम आपको किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने देंगे। इस मौके पर गोचलोक ने एक बाप की शफकत भरे अंदाज में थिमर और नक्सार की तरफ देखा, फिर उसने अपने दोनों बाजू फैला दिए थे। इस पर थिमर और नक्सार भागी और गोचलोक के दोनों शानों पर उन्होंने अपने सर रख दिए थे। कुछ देर तक गोचलोक उनके सर चूमता रहा, फिर दोनों अलहदा हुई। सब बेहद खुशी का इजहार कर रहे थे। इसके बाद खरीम बिन मखरूम बोल पड़ा, गोचलोक मेरे मोहतरम, ये मामला तो तय हुआ। अब ऐसा करते हैं, छकड़ों के बैरूनी हिसार के अंदर तीर रखते हैं और इतनी देर तक नक्सार, बशार और थमर मिलकर औरतों को मुख्तलिफ छकड़ों में तकसीम कर देती हैं। फिर सब हरकत में आए। छकड़ों के बैरूनी हिसार के अंदर तीर और कमानें रख दी गई थीं। इसके बाद नक्सार, बशार और थिमर बड़ी तेजी से अपने काम में लग गई थीं, जबकि खरीम बिन मखरूम, उमैर, कोचमान, गोचलोक और दूसरे सालारों को लेकर अपने लश्कर की सफ़ें दुरुस्त करने लगे थे। शायद वो थोड़ी देर तक सलाफों के साथ जंग की इब्तिदा करना चाहते थे। दोनों लश्करों में थोड़ी देर तक जंग के तेबल बजते रहे। फिर जंग की इब्तिदा सलाफों ने की थी। सलाफों को यकीन था कि उनकी फतह यकीनी है, इसलिए कि अपने तौर पर उन्होंने खरीम बिन मखरूम के खिलाफ घात लगा रखी थी। वो ये समझते थे कि जंग जब अपने जोरों पर होगी तो उनका वो लश्कर जो घात में बैठा है वो निकलकर हमलावरों की पुश्त पर हमलावर होगा और उनकी कामयाबी को यकीनी बनाता चला जाएगा। लेकिन जो फैसले कुदरत करती है वही आखिरी होते हैं। बहरहाल सलाफों ने जंग की इब्तिदा की और वो खरीम बिन मखरूम के लश्कर पर जुल्म जोर का बाजार गर्म करने वाले गुनाह शर के पुतलों, जर्द पत्तों की कहानियों को जन्म देने वाले दरिंदगी के मौजदों और हर शय का इस्म खून में डबो देने वाले कुरचश्म खूनी दिल के काफिलों की तरह टूट पड़े थे। उनके जानलेवा हमलों को रोकने के बाद खरीम बिन मखरूम, उमैर बिन नसर, कोचमान, गोचलोक ने भी अपनी जवाबी कार्रवाई की इब्तिदा की और वो दिफा से निकलकर जारहियत पर उतर आए। फिर वो भी सलाफों पर अनगिनत सहराओं की तारीकी और बातिल तहजीब में घुस जाने वाली आफाक की पुरनूर किरणों, जबर की जुल्मतों, बदी के फैलते सायों, दिल की बस्तियां बर्बाद कर देने वालों को सफ़ाए देहर से मिटा देने वाले जालाबारी के तूफानी तसलसल और हर शय में समा जाने वाली मर्ग मुबरम की तरह हमला आवर हो गए थे। कीफ शहर के शिमाल में हौलनाक रन पड़ा था। मौत अपने आप को अयां करके सफ दर सफ कासाए हयात तोड़ने लगी थी। क़ज़ा अपनी खूनी रेदा ओढ़े अनगिनत लोगों को निगलने लगी थी। फराक़त व हिज्र के औताक़ों, यादों के सिमटते लम्हों और इंसानों के लरसते कांपते सायों, कर्जे के हर शय से मौत तांक झांक करने लगी थी। कीफ शहर के शिमाल में दरियाए नेबर के किनारे कुछ देर तक हौलनाक जंग होती रही। सलाफों ने शुरू में तेज और जानलेवा हमले किए थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो दिफा पर उतर आए और अब वो एक तरह से खरीम बिन मखरूम और उमैर बिन नसर, कोचमान और गोचलोक के हमलों को रोकते हुए जंग को तूल देने की कोशिश कर रहे थे, इसलिए कि वो चाहते थे कि उनका जो लश्कर घात में बैठा है वो पुश्त की जानिब से हमलावर हो और उनकी फतह को यकीनी बनाए। लेकिन दूसरी जानिब घात में बैठे उनके दूसरे लश्कर का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, कीफ शहर से बाहर सलाफ बददिली और हौसला शिकनी का शिकार होना शुरू हो गए थे। यहाँ तक कि उन्हें बदतरीन शिकस्त हुई और वो शिकस्त उठाकर दरियाए नेपर के किनारे किनारे शिमाल की तरफ भागे। खरीम बिन मखरूम, उमैर बिन नसर, कोचमान और गोचलोक ने अपनी पूरी ताकत और खूंखारी के साथ दरियाए नेपर के किनारे उनका ताक़ुब शुरू कर दिया। चाहिए तो यह था कि सलाफ अपनी पुश्त पर कीफ शहर जाकर महसूर होते, लेकिन एक तरफ से होकर वो शिमाल का रुख कर गए थे ताकि अपने लश्कर के दूसरे हिस्से से जा मिलें। दूसरी जानिब सलाफों का जो लश्कर घात में बैठा था वो भी निकला। दरियाए नेपर के किनारे किनारे वो जुनूब की तरफ बढ़ा। अचानक एक इनकलाब उठ खड़ा हुआ।
कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर से उन पर ऐसी तेज और भयानक किस्म की संगबारी हुई कि यूं लगने लगा गोया अजियत और शर के शोलों में कहत का जुनून, जहालत की ललकारों में मलतबत सजाओं की गूंजें और माजी के गुनाह आलूद शबस्तानों में जात के भौंचाल खड़े करते तवाजुन का फुसूं उठ खड़ा हुआ हो। कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर से ये संगबारी सलाफों के लश्कर के पिछले हिस्से पर की गई थी, लिहाजा पिछला हिस्सा एक तरफ से कुचला मसला गया। सलाफों के अंदर शोर, एक हंगामा उठ खड़ा हुआ था, और जिस वक्त अगले हिस्से के लश्करी पलटकर अपने लश्कर के हिस्से की खबरगिरी करना चाहते थे तो दूसरा हिस्सा उठा। उन पर इस अंदाज में कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर से तीरंदाजी की गई जैसे वक्त ने मौजूदात पर जबरो कहर का सहर, नफरतों का जहर बरसाना शुरू कर दिया हो। जैसे सावन की मुंजोर बारिश की तरह गूंजों में चकराते भंवर खून की बारिश का जुनून पैदा करते चले गए हों। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। सलाफ अब और ज्यादा अफरा तफरी, घबराहट के आलम का शिकार हो गए थे। जो मारे गए थे उनको उनके हाल पर छोड़कर जिंदा बचने वाले आगे बढ़ने लगे। लेकिन अब तीसरा तूफान उठा। कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर से तोराई खान अचानक लश्कर के एक हिस्से के साथ उतरा और फिर सलाफों पर काविश की सारी बेदारी, रुतों की सारी आसूदगी फना करके कल्ब को मुस्तरब और बेकरार कर देने वाली खून उगलती सातों और शरर आलूद जहन और नाग बनकर डसते इरादों में जलते जज्बों की हसरतें बनकर सरगर्दा हो जाने वाले हादिसों की गूंजों की तरह हमलावर हो गया था। सलाफ पहले ही अफरा तफरी और घबराहट का शिकार थे। संगबारी और तीरों की बारिश ने उन्हें बौखला कर रख दिया था और उनके लश्कर का एक खासा बड़ा हिस्सा कज़ा का शिकार हो गया था। और अब जो तोराई खान ने एक तरफ से उन पर हमला कर दिया, तब उनके आसान पहले से भी ज्यादा खता हो गए थे। ऐन उसी लम्हे उनके लिए एक और मुसीबत उठ खड़ी हुई, इसलिए कि संगबारी और तीरंदाजी करने वाले दोनों हिस्सों को यकजा करके कशली खान उनकी पुश्त की जानिब से इस तरह हमलावर हुआ जैसे अंधेरे की फसील में रोशनी की इनकलाबी सदाएं घुस जाती हैं। जैसे नामानूस गोशों से निकलकर जान के अजाब, नफरत की शिद्दत, नामसायद इनकलाब बर्पा कर जाने वाले क़ज़ा के हाँपते सायों ने किसी को अपना हदफ बनाना शुरू कर दिया हो। दरिया नेपर के किनारे कोहिस्तानी सिलसिले के साथ साथ गुजरने वाली शाहरा पर बड़ी तेजी से सलाफों की हालत सर्द जज्बों में डूबे जर्द चेहरों, दर्द के रिश्तों और हमलों की गर्मी और हिद्दत का शिकार जिल्लत और पस्ती के किस्सों से भी ज्यादा बदतर होना शुरू हो गई थी। दरिया नेपर के किनारे तोराई खान और कशली खान के हाथों बदतरीन शिकस्त खाने के बाद सलाफ कीफ शहर की तरफ भागे। अब उनकी बदकिस्मती के दूसरी तरफ से नेपर ही के किनारे किनारे उनके लश्कर का दूसरा हिस्सा खरीम बिन मकरूम, उमैर बिन नसर, कोचमान और गोचलोक के आगे आगे भागता आ रहा था। फिर दरिया नेपर के किनारे दोनों शिकस्त खुर्दा लश्कर आपस में मिले। अब उनकी और ज्यादा कमबख्ती आ गई, इसलिए कि शिमाल की तरफ से उन पर तोराई खान, कशली खान टूट पड़े थे, जबकि जनूब की तरफ से उन पर खरीम बिन मकरूम, उमैर बिन नसर, कोचमान और गोचलोक ने नाकाबिले बर्दाश्त ज़रबें लगाना शुरू कर दी थीं। वो सलाफ जो खरीम बिन मकरूम और उसके लश्करियों को तबाह करने पर तुले हुए थे और अपने एक लश्कर को उन्होंने घात में बिठा रखा था, उन्हें बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। सलाफों के दोनों हिस्सों के मिल जाने के बाद भी उन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि हमला आवरों को किसी न किसी तरह पसपा करके मार भगाएं, लेकिन मगयारों, करगेजियों, बाशकीरियों और मंगोलों ने अपनी जानलेवा हमलों से उन्हें उधेड़ कर रख दिया था और उन्हें जिल्लत आमेज शिकस्त का सामना करना पड़ा। चूंकि खरीम बिन मकरूम अपने लश्कर को पहले ताकीद के साथ कह रहा था कि सलाफों के सरदार सक्तूर को हर हाल में लड़ाई के दौरान कत्ल नहीं करना, बल्कि उसकी इबरत खेजी के लिए उसे जिंदा गिरफ्तार करना है, लिहाजा बड़ी तगोदो के बाद सक्तूर और उसके चंद साथियों को जिंदा गिरफ्तार कर लिया गया था। सलाफों का लश्कर एक तरह से पिस कर रह गया था। लश्कर की अक्सरियत को मौत के घाट उतार दिया गया था। बहुत कम को अपनी जानें बचाकर भागने का मौका मिला था। यूं दरिया नेपर के किनारे कीफ शहर के शिमाल में खरीम बिन मकरूम के हाथों सलाफों को बदतरीन शिकस्त ही नहीं, नाकाबिले बर्दाश्त बर्बादी का सामना भी करना पड़ा। आखिरकार सलाफों के सरदार सक्तूर और उसके चंद साथियों को खरीम बिन मकरूम के सामने पेश किया गया। उस वक्त खरीम के पास उमैर बिन नसर के अलावा तोराई खान, कशली खान, गोचलोक, कोचमान सब बैठे हुए थे। खरीम बिन मकरूम थोड़ी देर तक कहर भरे अंदाज में सक्तूर की तरफ देखता रहा, फिर बरहमी का इजहार करते हुए उसने सक्तूर को मुखातिब किया, क्या तू मुझे जानता है? सक्तूर ने एक भरपूर निगाह खरीम बिन मकरूम पर डाली, फिर गर्दन झुकाकर खामोश हो गया।
کریم بن مخروم نے پھر سوال داغا، ذرا اپنے دامن میں جھانک کے دیکھو، کیا تیری کسی کے ساتھ دشمنی تھی؟ تو نے کسی پر جبر اور ظلم کیا تھا؟ ذرا اپنے ذہن کے صحیفوں کو ٹٹولو اور دیکھو، کیا کسی سے تیری عداوت تھی؟ اگر تیرے ذہن میں یہ بات نہیں آ رہی تو پھر مجھ سے کیوں نہیں پوچھتا کہ میری تیرے ساتھ کیا دشمنی ہے جس کی بنا پر میں تجھ پر حملہ آور ہوا اور اس قدر سرافوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا؟ سکتور جب خاموش رہا تب پہلے سے زیادہ برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کریم بن مخروم مخاطب ہوا، کیا تو کسی ایسے شخص کو جانتا ہے جس کا نام مخروم ہو، جس کا تعلق ترکوں کے مغیار قبیلے سے ہو؟ انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہو اور اسلام قبول کرنے کی سزا تو نے بے شمار مغیاروں کو دی ہو۔ سن، اگر تیرا ذہن کام نہیں کر رہا تو میں اسی مغیار سردار مخروم کا بیٹا کریم بن مخروم ہوں۔ میرے ساتھ میرے بائیں جانب میرا بھائی عمیر بن نصر بیٹھا ہوا ہے۔ سکتور کے چہرے پر خوف و ہراس پھیل گیا تھا، تاہم وہ منہ سے کچھ نہ بولا۔ اس پر کھالتے ہوئے لہجے میں کریم نے اسے مخاطب کیا، حیرت ہے تیرے جیسا آدمی خاموش اور یوں چپ چاپ کھڑا ہے۔ تیرے سامنے تو لوگ ہاتھ اٹھائے جھولیاں پھیلائے رحم کی بھیک مانگتے تھے، اور تو ان کے ساتھ بے زنجیر آسے اور جبر کے غضبناک ناظم کا سو سلوک کرتا تھا، ان میں عذابوں کے صحیفے بانٹتا تھا۔ تو وہ شخص ہے جو مجبور اور بے کس لوگوں کے منہ پر زنجیروں کی کڑیوں جیسے سخت الفاظ دے مارتا تھا۔ تعجب ہے تو میرے سامنے زخمی پرندوں کی صداؤں، گمشدہ وقت کے تناظر کی طرح چپ، فضا میں ساکت مجسمے اور کارگاہوں کے بکھرتے دھوئیں کی طرح بکھرا بکھرا کھڑا ہے۔ تو خون رسیدہ درد کی دھندلاہٹیں پھیلاتا تھا، لوگوں کی آرزوؤں کو کوتا قامت کرتا تھا، ان کی خواہشوں کو پست و ذلیل کر کے اپنے لیے سکون کا سامان فراہم کرتا تھا۔ ان کے پاؤں میں ناتوانی کے خاف باندھنا تیرا بہترین مشغلہ تھا۔ سکتور، تیری ہستی کی ساری کاوشوں کا حاصل تو بے کسی کی دہلیز پر موت کے منتظر کھڑے کرنا تھا۔ تو راتوں کی اندھی تیرگی اور سکوت کے بےکراں صحرا کے اندر آنسوؤں کے دیے روشن کرتے ہوئے خوشی محسوس کرتا تھا۔ تو نے اوروں کو موت کی ویران شاہراہوں، دشت قضا کی گرد میں کھڑا کیا۔ کتنے معصوم بچوں کو ماؤں کی گود میں تو نے مرتے ہوئے دیکھا تھا۔ ذرا آج اپنے آپ کو فنا کی اجنبی راہ گزر، دشت حیرت کے خونی موڑ پر کھڑے دیکھ۔ میں حیران ہوں تیرا جیسا ظالم، تیرے جیسا شیطان، تیرے جیسا ابلیس کا گماشتہ انسان یوں میرے سامنے کھوئی متلاشی نگاہوں اور بھولی بسری صداؤں جیسا منجمد، چشموں کی صورت اور لفظوں کی کئی شاہرگ جیسا افسردہ اور ملول کھڑا ہے۔ دیکھ سکتور، کچھ بول۔ تو نے مغیار ترکوں پر مظالم کیے، ان کا جرم یہ تھا کہ تو انہیں بدھ مت کی طرف بلاتا رہا۔ انہوں نے تمہارا دھرم قبول نہیں کیا، اسلام قبول کر لیا۔ تو نے انہیں اسلام قبول کرنے کی سزا دی۔ یاد رکھنا، تو نے اس قدر جرائم کیے ہیں کہ تیرے جرائم، تیرے گناہوں کی فہرست بڑی طویل ہے۔ وہ فہرست میں یہاں گنوا نہیں سکتا۔ بس جو کچھ میں نے کہنا ہے، اس کے کہنے کا مقصد و مدعا تمہیں یہ بتانا ہے کہ تم کس قدر گھناؤنے اور کس قدر گنہگار شخص ہو۔ یہاں تک کہنے کے بعد کریم بن مخروم نے عمیر بن نصر کے کان میں کچھ کہا، جس پر وہ اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا۔ سب کے دیکھتے ہی دیکھتے سکتور اور اس کے سرکردہ ساتھیوں کو جو اس کے ساتھ ہی گرفتار ہوئے تھے، موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ اپنے لشکر کو آرام فراہم کرنے اور زخمیوں کی دیکھ بھال کے لیے کریم بن مخروم نے چند روز تک دریائے نیپر کے کنارے کیف شہر سے باہر قیام کیا۔ اس کے بعد وہ مغرب کی طرف کوچ کر گیا تاکہ ان لوگوں سے نبرد آزما ہو جائے جنہوں نے برقعی خان کو خراج دینے سے انکار کیا تھا۔ برقعی خان اب اپنے لیے آباد کردہ شہر سرائے برقعی میں منتقل ہو چکا تھا۔ ایک روز وہ اپنے بھتیجے نوگائی کے ساتھ بیٹھا کسی موضوع پر گفتگو کر رہا تھا کہ کچھ مسلمان اس کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ ان میں سے کچھ بغداد سے، کچھ مصر سے اور کچھ یردن کی وادیوں سے آئے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہیں ہلاکو کے ہاتھوں دقتوں، تکلیفوں اور تباہی و بربادی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ان لوگوں نے برقعی پر انکشاف کیا کہ کیسے دریائے دجلہ کے کنارے مسلمانوں کے عظیم شہر بغداد کو ہلاکو خان نے تباہ و برباد کیا۔ انہوں نے برقعی خان کو یہ بھی بتایا کہ کیسے ہلاکو نے مسلمانوں کے خلیفہ کو خط لکھا کہ تم جانتے ہو کہ دنیا کی مختلف قوموں کا چنگیز خان کے زمانے سے اب تک مغل فوجوں کے ہاتھوں کیا حشر ہوا۔ بغداد کے دروازے کبھی خوارزمیوں اور سلجوقیوں پر بند نہیں ہوئے، تو پھر تم ہمیں داخل ہونے سے کیوں کر روک سکتے ہو جبکہ ہم اس قدر طاقتور ہیں؟ انہوں نے برقعی خان کو یہ بھی بتایا کہ بغداد کا آخری تاجدار لڑنے مرنے پر تیار تھا۔ یاس کے عالم میں اس نے جہاد کا بھی اعلان کیا، مگر اس کے لشکر کو ہلاکو نے نیست و نابود کر دیا۔ کیسے منگول بغداد کے دروازے میں گھس آئے اور اس کا سارا مال و متاع لوٹ لیا۔ خلیفہ مستعصم باللہ کو گرفتار کر کے ہلاکو کے سامنے پیش کر دیا۔ انہوں نے برقعی کو یہ بھی بتایا کہ ہلاکو نے بد نصیب خلیفہ کو کچھ کھانے پینے کو دینے کی بجائے اس کے سامنے طلائی ظروف، چاندی کی سلفچیاں اور جواہروں سے جڑے برتن رکھے اور خود معمولی برتنوں میں کھانا کھایا۔
ساتھ ہی یہ بھی انکشاف کیا کہ اس نے خلیفہ سے کہا جو سونا چاندی تم نے جمع کیا ہے وہ کھاؤ۔ بغداد کے خلیفہ نے کہا میں سونا کیسے کھاؤں؟ ہلاکو نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا پھر تم نے سونا جمع کیوں کیا؟ انہوں نے برقائی کو بتایا کہ اس کا جواب خلیفہ کے پاس نہیں تھا۔ اس نے خلیفہ پر یہ انکشاف کیا کہ تم نے محل کے بڑے ہال میں چاروں طرف کبھی نظر دوڑائی ہی نہیں۔ تم نے ان لوہے کی جالیوں کو پگھلا کر آہنی تیر کیوں نہیں ڈالے جو یہ جواہرات جمع کرنے کی بجائے اپنے لشکریوں میں تقسیم کرتا تاکہ وہ جانبازی سے بڑھ کر تیرے حق میں میرا مقابلہ کرتے؟ خلیفہ نے بے بسی میں صرف اسی قدر کہا کہ اللہ کی مرضی یہی تھی، جس پر ہلاکو نے اس سے بھی زیادہ برہمی میں کہا تو پھر جو کچھ تم پر گزرے گی وہ بھی اللہ کی مرضی ہوگی۔ پھر اس نے خلیفہ سے وعدہ کیا کہ میں تمہیں ایسے گھر میں رکھوں گا جہاں تمہیں سردی لگے گی نہ پیاس۔ اس نے حکم دیا کہ خلیفہ کو ایک سمور کے لبادے میں لپیٹ کر گھوڑوں کی ٹاپوں تلے کچل کر مار ڈالا جائے۔ اس نے بڑی احتیاط کی، مسلمانوں کے خلیفہ کا خون نہیں بہایا، مگر اس خلیفہ کے سفیر اور قاصدوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ بغداد میں 90,000 مسلمانوں کا باقاعدہ قتل عام ہوا اور بغداد شہر کو نذر آتش کر دیا گیا۔ آنے والے قاصدوں نے یہ بھی بتایا کہ ہر مذہبی فرقے کو مذہبی آزادی حاصل ہے، لیکن کسی مسلمان کو ہلاکو کے سامنے سر اٹھانے کا حق نہیں۔ ادنا اعلیٰ ہر نصرانی بھڑکدار کپڑے پہن کر مسلمانوں پر پھپتیاں کستے ہیں، اس لیے کہ ہلاکو اور اس کی بیوی نصرانیوں کا ساتھ دیتے ہیں اور نصرانی ہلاکو کو اپنا ملجا اور ماوا اور غیبی نعمت سمجھ کر اس کا ساتھ دے رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ہلاکو خان اپنے لشکر میں ارمنی صلیبی نائٹوں کو جمع کرتا جا رہا ہے، اور یہ کہ جدھر جدھر سے ہلاکو خان گزرتا ہے مسجدوں کو آگ لگا دی جاتی ہے، دھوئیں کے بادل بلند ہوتے ہیں، لیکن کلیساؤں کو ہاتھ نہیں لگایا جاتا۔ یہ بھی بتایا کہ کس طرح ایک مسلمان امیر نے ظلم کرنے والے منگولوں کے سامنے مزاحمت کی تو بڑی سفاکی کے ساتھ اسے قتل کر کے اس کے جسم کی بوٹیاں کاٹ کاٹ کر اس کے منہ میں بھر دی گئیں۔ آنے والے قاصدوں نے برقائی خان کو یہ بھی بتایا کہ ہلاکو کو عالم اسلام کے خلاف تباہی و بربادی بن کر نمودار ہوا ہے، اور اب وہ اپنے لشکر کا رخ قفقاز کی طرف کر رہا ہے۔ قفقار کا علاقہ چونکہ برقائی خان اپنی ملکیت سمجھتا تھا، لہٰذا وہ چوکس اور چوکنا ہو گیا۔ جو کچھ آنے والے قاصدوں نے اسے بتایا تھا اس کو سن کر وہ ہلاکو خان کے خلاف سخت غضبناک ہوا۔ آنے والے مسلمان قاصدوں نے اسے تحائف کے علاوہ قرآن مقدس کے بہت سے نسخے بھی دیے۔ برقائی خان نے ان قاصدوں کا بے حد احترام کیا اور کچھ لوگوں کے ساتھ انہیں وہاں قیام اور آرام کرنے کے لیے بھیجا۔ ان کے جانے کے بعد کچھ دیر خاموشی رہی، پھر اپنے قریب بیٹھے اپنے بھتیجے نوگائی کو مخاطب کرتے ہوئے برقائی کہنے لگا، نوگائی میرے عزیز بیٹے، آنے والے ان مسلمان قاصدوں نے جو کچھ کہا ہے وہ میں نے دل پر پتھر رکھ کر سنا، تو بھی سن چکا ہے۔ بیٹے، اگر ہلاکو خان قفقار کا رخ کر رہا ہے اور جن علاقوں پر ہمارا تسلط ہے ان پر قبضہ جمانے کی کوشش کرتا ہے تو پھر بیٹے اس معاملے میں تیرے کیا تاثرات ہوں گے؟ جو رد عمل میرا ہے اس کا انکشاف تو میں تجھ پر بعد میں کروں گا۔ غصے میں نوگائی کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ برقائی خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اے محترم چچا، ہم کوئی اتنے گئے گزرے بھی نہیں ہیں کہ ہلاکو جب اور جس وقت چاہے ہمارے علاقوں پر چڑھ دوڑے اور جتنے علاقے چاہے ان پر قبضہ کر لے۔ قفقار ہمارا علاقہ ہے، ہمارا ہی رہے گا، اور ہلاکو خان نے اگر قفقار کی سرزمینوں کا رخ کرنے کی کوشش کی تو اسے ہم ایسی عبرتناک سزا دیں گے جو اس کے لیے ایک درس ثابت ہوگی۔ جب تک نوگائی بولتا رہا برقائی خان مسکراتا رہا۔ کچھ کہنا چاہتا تھا کہ قاصد وہاں سے گئے تھے وہ لوٹ آئے۔ ان کے دوبارہ آنے پر برقائی خان کسی قدر فکر مند ہوا۔ پھر ان میں سے ان کا جو سرکردہ تھا اس نے برقائی کو مخاطب کیا، محترم خاقان، میں ایک بات کا انکشاف کرنا آپ پر بھول گیا۔ بات یہ ہے کہ ہلاکو خان عیسائی دنیا کے ساتھ اتحاد اور تعاون کرنے پر تلا ہوا ہے۔ اس نے اپنے قاصد قسطنطنیہ کی طرف روانہ کیے ہیں اور قسطنطنیہ کے نصرانی بادشاہ کی بیٹی کا رشتہ مانگا ہے۔ جس لڑکی کا رشتہ مانگا گیا ہے اس کا نام میرایا ہے، اور یہ رشتہ ہلاکو نے اپنے بیٹے اباقہ کے لیے مانگا ہے۔ اس انکشاف پر برقائی نے کچھ سوچا، پھر مسکرایا اور کہنے لگا، تم لوگ جاؤ، جا کر آرام کرو، فکر مند نہ ہو، سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی جب وہ قاصد چلے گئے تو برقائی نے پھر نوگائی کو مخاطب کیا اور کہنے لگا، نوگائی میرے بیٹے، جو کچھ تم نے کہا ہے قسم خداوند مہربان کی وہ میرے دل کی آواز ہے۔ لگتا ہے تیرے میرے احساسات اور جذبات ایک جیسے ہیں۔ اب مزید جو کچھ میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ تو آج ہی ایک لشکر لے کر قفقار کی طرف روانہ ہو جا۔ ہلاکو نے ابھی ان علاقوں کا رخ نہیں کیا، وہاں جا کے تو اپنی حالت کو مضبوط اور مستحکم کر لے۔ کسی ایسی جگہ لشکر کو استوار کرنا جہاں ہلاکو کے ساتھ آسانی سے نمٹا جا سکے۔ ساتھ ہی میں تیز رفتار ہرکارے خریم بن مقروم کی طرف بھی روانہ کرتا ہوں۔
کہ وہ اگر اپنی مغرب کی مہم مکمل کر چکا ہے تو فی الفور قفقاز کے کوہستانی سلسلوں میں جا کے تم سے ملے، اور اگر اس نے ابھی تک اپنی مغرب کی مہم کو مکمل نہیں کیا تو جس قدر وہ کام کر چکا ہے اس پر ہی اکتفا کر کے اس مہم کو جہاں ہے وہیں چھوڑے اور اپنے لشکر کو لے کر کوہ قفقار میں تم سے جا ملے۔